حضرت زینب السلام علیہ وسلم کی شان میں بسم اللہ یہ مسدس کی چند زینب ابو تراب کی زینت کا نام ہے زینب ابو تراب کی زینت کا نام ہے زینب امامتوں کی امانت کا نام ہے زینب علی کے خون کی طہارت کا نام ہے زینب حسینیت کی ضرورت کا نام ہے مانا وجود شاہ میں پوری ہے کربلا زینب اگر نہ ہو تو ادھوری ہے کربلا زینب اگر نہ ہو تو ادھوری ہے کربلا قرآن حسن پایا ہے ان کے بیان سے آئیں علی کے گھر میں بڑی آن بان سے زہرا کے دب دبے سے پیمبر کی شان سے اتری کتاب حق کی طرح آسمان سے آئی ندا کے دین کی قسمت سمر گئی قرآن کے گھر میں نہج بلاغا اتر گئی قرآن کے گھر میں نہج بلاغا اتر گئی کل ایک اللہ محسن صاحب نے آغا علی کے گھر میں جو مجلس پڑھی ہے بس آج اس کا دوسرا حصہ جو ہے نا وہ زینب حسین کے لیے الفت کی انتہا ایک دوسرے سے رہ نہیں سکتے کبھی جدا اس راز سے تھا خالق اکبر جو آشنا اس نے صدائے کن سے بھی پہلے یہ طے کیا نور نظر جہاں ہو وہیں نور عین ہو زینب اگر بہن ہو تو بھائی حسین ہو زینب اگر بہن ہو تو بھائی حسین ہو نور نگاہ دل بھرے شبر کی شکل میں بی بی نے کیا کیا تحفے دیے اسلام کو نور نگاہ دل بھرے شبر کی شکل میں آنو محمد و علی اصغر کی شکل میں نور نظر شبیہ پیمبر کی شکل میں عباس با وفا سے دلاور کی شکل میں کرب و بلا کے واسطے کردار ڈھال کر ہر عمر کا علی دیا زینب نے پال کر ہر عمر کا علی دیا زینب نے پال کر آسانی زہرا یا زینب کبری